अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरतुल अलक़ आयत मुबारका 6 को तजवीद के उसूलों के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। और प्रीवियस वीडियोस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इंशाअल्लाह, और आई बटन पर भी। प्यारे अल्लाह जी आपसे खूब राज़ी हों, आमीन या रब्बुल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह, हम आयत मुबारका 6 को देख लेते हैं। कल्ला, तो यहाँ पर देखें काफ को आपने स्माइली फेस से पढ़ना है, अदरवाइज़ ये प्रॉपर इसका मखरज अदा नहीं होता। ठीक है, लाम मुशद्दद है तो मजबूती से कल्ला, लाम मजबूती से पढ़ा जाएगा इस तरह से कि लाम एक दफ़ा अपने से पहले वाले हरफ की हरकत से मिलकर कल, फिर लाम अपनी हरकत से ला, कल्ला। ठीक है, और आगे आप देखें खाली अलिफ से पहले लाम पर ज़बर है, खाली अलिफ नहीं ऊपर मद बनी हुई है, तो मद हम साइड पर थोड़ी देर के लिए करते हैं। ठीक है, और खाली अलिफ से पहले लाम पर ज़बर है तो ये अलिफ मद्दा का कायदा 2 काउंट्स खींचेंगे। और आप यहाँ पर देखें कि हरूफ मद्दा कल्ला में है, और यानी अलिफ मद्दा कल्ला में है, और हमज़ा अलिफ के नीचे जो ज़ेर, जब भी कोई हरकत आ जाती है अलिफ पर तो वो हमज़ा बन जाता है। हमज़ा दूसरे कलमे में मौजूद है, तो ये कौन सा कायदा है? मद्दे मुनफसिल का। तो यहाँ आपके पास 2 चॉइसेस हैं, या तो आप इसको 4 to 5 काउंट्स खींच लें या 2 काउंट्स भी खींच सकते हैं। ठीक है, जैसे आप मुनासिब समझें, जैसे आपका सांस चल रहा हो माशाल्लाह। अगर तो लंबा कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, लेकिन छोटा भी करेंगे तो नो प्रॉब्लम। तो मैं थोड़ा लंबा करके पढ़ती हूँ इसको। कल्ला, आगे नून मुशद्दद है, मुशद्दद हरफ अपने से पहले वाले हरफ से एक दफ़ा मिलकर पढ़ा जाता है, एक दफ़ा अपनी हरकत से। इन्ना, ठीक है, बच्चों से मिस्टेक क्या होती है, वो बच्चे पढ़ते हैं इन्ना। ठीक है, तो वो यहाँ पर नहीं करना, वैसे यहाँ पर होगा नहीं क्योंकि आगे लाम साकिन है तो वहाँ से मिल जाएगा, तो उम्मीद है कि यहाँ प्रॉब्लम नहीं होगी। तो कैसे है ये? कल्ला इन्नल, आगे लाम साकिन है, साकिन हरफ अपने से पहले वाले हरफ की हरकत से मिलकर पढ़ा जाता है, तो कैसे? कल्ला इन्नल, आगे अलिफ के नीचे ज़ेर है, ज़ेर को हमेशा आपने फोकस रखना है, जैसे पीछे भी ज़ेर थी इन्ना पे, तो हमने मुंह की साइड से निकले हैं उनको स्ट्रेट करके पढ़ना है, इन्ना इन्ना। और ध्यान रहे इन्ना नहीं पढ़ना, आइन का मखरज नहीं आना चाहिए, हमज़ा का मखरज आना चाहिए, अक्साए हलक। ठीक है, हलक का सबसे नीचे वाला हिस्सा, वहाँ पर आपने फोकस करना है जो सीने की जानब होता है। कल्ला इन्नल, आगे देखें हम अलिफ के नीचे ज़ेर है और आगे नून साकिन के बाद सीन है, तो ये हमने पढ़ा था, ये हरूफ इख्वा में से है और बारीक हरफ है, तो यहाँ पर बारीक इख्वा करेंगे। बारीक इख्वा के लिए क्या है? ज़ुबान की जड़ तालू की जानब नहीं उठेगी, फेस स्माइली रहेगा, और क्या होगा हमारे पास उसके अलावा ज़ुबान की नोक निचले दांतों के अंदर की जानब लगेगी। ठीक है, ये भी आलमोस्ट जो है वो 1.5 काउंट आप इसको कह लें कि हम करते हैं इख्फा का गुन्ना। आगे खाली अलिफ से पहले सीन पर ज़बर है, तो यहाँ पर सीन में एक तो सीटी आएगी, और खाली अलिफ से पहले सीन पर जो ज़बर है अलिफ मद्दा का कायदा 2 काउंट्स खींचेंगे। कल्ला इन्नल इंसा, ठीक है, आगे नून पर ज़बर है तो नून को बिल्कुल भी खींचेंगे नहीं, बगैर खींचे बगैर झटका दिए मारूफ तरीके से पढ़ेंगे। बच्चों से जो मिसिंग होती है वो ये होती है इंसाना, वो मिस्टेक इसलिए होती है क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत देर पीछे कुरान को सही मानों से सही तरीके से नहीं पढ़ पाए, तो जब अब हम पढ़ने की कोशिश करते हैं तो एक कायदा खींच हो रहा होता है, तो अगला ऑटोमेटिक हमसे हरफ खींच हो जाता है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर आप तोड़ के पढ़ सकते हैं इन्नल इंसाना ना, ठीक है। और ध्यान रहे नून में शद्दत का गुन्ना सबसे ज़्यादा होता है, इसकी मिकदार आपने ज़रूर पूरी करनी है, बल्कि 2 काउंट से भी थोड़ा ज़्यादा होता है ये। ठीक है, सबसे ज़्यादा गुन्ना नून में शद्दत और मीम मुशद्दद पर होता है, तो बहुत ध्यान रखना है आपने। और आगे क्या है हमारे पास लाम बारीक पढ़ा जाएगा। आपको पता है लाम बारीक ही होता है, अल्लाह और अल्लाहुम्मा का लाम पुर पढ़ा जाता है सिर्फ उस वक्त जब उससे पहले वाले हरफ पर ज़बर या पेश हो, अदरवाइज सारे लाम बारीक पढ़े जाते हैं। तो लाम यहाँ पर बारीक होगा, ला आगे या तो से मिलेगा। आपको पता है तो हरूफ मुस्तालिया में आता है,
خصہ دوختین قیز اوپر لکھا ہوا بھی ہے. اس کے علاوہ حروف قلقلہ میں بھی یہ آتا ہے، تو اس کا مطلب ہے یہاں پر ہم آواز کو پلٹائیں گے. ٹھیک ہے. لایات لایات دو چیزیں دھیان میں رکھنی، ایک تو پر ہوگا اور دوسرا آواز پلٹے گی. لایات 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 غا غائن پر کھڑا زبر ہے تو غا لایات غا. اب مسٹیک ہو سکتی ہے، بچے لام کو کھینچ سکتے ہیں، لایات غا نہیں، لا کو نہیں کھینچنا. لایات غا کلا ان الانسان لیطغی. غا دھیان رکھنا ہے کہ موٹے حرف کو موٹا کرتے وقت اتنا موٹا نہیں کرنا کہ واو کی آواز آ جائے، اور اتنا باریک بھی نہیں کرنا کہ امالہ کا قاعدہ لگ جائے. ٹھیک ہے، تو بہت دھیان سے. کلا ان الانسان لیطغی. دھیان سے رہے کہ یہ ہمارے پاس ایک تو بچوں سے مسٹیک یہاں پر ہوتی ہے کہ انسان، دوسرا بچے سے پڑھا جاتا ہے لیطغی، تو آواز نہیں روکنی، یہاں پر پلٹانی ہے لیطغی. ٹھیک ہے. اس کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں پیارے اللہ جی کے کرم سے. کلا ہرگز نہیں، ان بے شک، الانسان انسان، لیطغی یقیناً سرکشی کرتا ہے. ہرگز نہیں، بے شک انسان یقیناً سرکشی کرتا ہے. پیارے اللہ جی آپ سے خوب راضی عافیتوں کے ساتھ. یہی ہمارا آج کا سبق تھا. پیارے اللہ رب العزت آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدلے، آپ کو کثرت سے استغفار کرنے والوں میں آپ کا نام لکھ دیں، آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے، ہمیشہ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، کبھی کبھی آپ کو خود سے دور نہ ہونے دیں، آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دیں. پیارے اللہ جی کو جیسا آپ کا بدنا پسند ہے پیارے اللہ رب العزت ویسا آپ کو بننے کی چاہت آپ کے دل میں ڈال دیں، ویسا بننے کی کوشش کرنے کی آپ کو ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائے، اور پیارے اللہ رب العزت آپ کو بیت اللہ کی زیارت نصیب کرے. امت مسلمہ کی نوجوان نسل اور والدین پر اپنا خاص رحم اور کرم کرے. پیارے اللہ رب العزت ان کے تمام معاملات آسان کر دے، ان کے دلوں اور قدموں کو خوبصورتی سے عافیتوں کے ساتھ اپنی جانب موڑ لے. پیارے اللہ رب العزت انہیں وقت کا، قرآن کا اور اپنا قدردان بنا دے. پیارے اللہ رب العزت آپ کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے، آپ کی ہر جائز خواہش پر کن فرما دے. پیارے اللہ جی خیر کے دروازے آپ سے کھولے، آپ کو بابرکت بنا دے، اسلام اور مسلمانوں کے لیے باعث فخر اور نفع بخش بنا دے. پیارے اللہ رب العزت ایک ایک قاعدہ، ایک ایک مخرج، ایک ایک صفت بہترین طریقے سے اپلائی کرنے کے بعد آپ کو صحت مند تلاوت کرنے کی ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. پیارے اللہ رب العزت آپ کو کبھی کبھی دین کے رستے سے بے راغب، بے پرواہ نہ ہونے دے، اور پیارے اللہ رب العزت آپ کو ہمیشہ خود سے جوڑ کے رکھے، آپ کا سینہ قرآن کے لیے کھول دے، آپ کو قرآن پر غور و فکر کرنے والا بنا دے، قرآن کا تدبر، تفکر، تذکر کرنے کی ہمت، طاقت، توفیق اور سعادت نصیب فرمائے. پیارے اللہ جی ہمیں قرآن اس طرح سے لینے والا بنا دے جس طرح سے اس محبوب جماعت نے دیا، جن کے استاد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اور پیارے اللہ رب العزت سے ہی معنوں میں ہمیں قرآن سیکھ کر بہترین طریقے سے عمل کے بعد آگے پہنچانے والا بنا دے عافیتوں کے ساتھ. اور پیارے اللہ جی ہمارے اساتذہ کرام، ہمارے دوستوں، ہم سے جڑے لوگوں پر اپنا خاص کرم کرے، ان کی دنیا اور آخرت بہت اچھی کر دے، ان کی مشکلات کو آسانیوں میں بدل دے، ان کے غموں کو خوشحالیوں میں بدل دے، اور پیارے اللہ جی ان کے دلوں اور قدموں کو خوبصورتی سے عافیتوں کے ساتھ اپنی جانب موڑ لے. کشمیر اور فلسطین کے مسلمانوں پر اپنا خاص رحم اور کرم کرے، ان کی طرف بڑھنے والے ہر شر کو خیر میں بدل دے، ان سے ہمیشہ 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 کے لیے راضی ہو جائے. اور پیارے اللہ رب العزت ہمیں ہمیشہ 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 ایسا بنا دے کہ ہماری ذات کسی کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے. اور پیارے اللہ رب العزت ہمیشہ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، آپ کے چہرے پہ ہنسی، آپ کی آواز میں چہک، آپ کی آنکھوں میں نور اور آپ کے دل میں سکون کا نزول مستقل کر دیں. پیارے اللہ جی ہمیں صادق اور امین بنا دے. پیارے اللہ جی اگر غلطی سے بھی ہماری زبان پر جھوٹ، غیبت، چغلی آتی ہے، پیارے اللہ جی ہم سے درگزر کر دیجیے، ہمیں معاف کر دیجیے. پیارے اللہ جی آپ ہمیں اپنا بنا لیجیے، اور پیارے اللہ جی ہدایت کے بعد کبھی گمراہی کے راستے پر نہ جانے دیجیے گا. ہمیں قوت فیصلہ عطا فرمائیے، ہمیں حکمت والی زندگی عطا کیجیے، اور جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا پیارے اللہ جی ہمیں اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دیجیے، اور ہمیشہ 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 کے لیے ہم سے راضی ہو جائیے عافیتوں کے ساتھ. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک
اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ پیارے اللہ جی بنا دیجیے اسے اپنی رضا کا سبب، عافیتوں کے ساتھ، آمین۔